بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. دوستو ان نوکریوں کی تفصیل دیکھتے ہیں اس ویڈیو کے اندر. پوری تفصیل جاننے کے لیے ویڈیو مکمل دیکھیے. ڈیلی جاب چینل پر نئے آنے والے دوست اس چینل کو کر لیں جلدی سے سبسکرائب اور بیل آئیکن کو بھی کر لیں پریس تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو ملے ان کو سب سے پہلے. چلیے چلتے ہیں ڈیلی جاب ڈاٹ کام ویب سائٹ کی جانب جہاں ملیں گی آپ کو آج کی تمام نوکریاں. ڈیلی جاب ڈاٹ کام کا لنک آپ کو ملے گا اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں اور آپ اسے گوگل پر بھی سرچ کر سکتے ہیں. اس ویب سائٹ پہ آ کے جیسے ہی آپ اس جاب کو اوپن کریں گے اس کی مکمل تفصیل آپ کو مل جائے گی. تو اس کا جو آفیشیل ایڈ ہے آپ کو وہ بھی مل جائے گا. دیکھتے ہیں آفیشیل ایڈ کے اوپر کون کون سی پوسٹ ہیں. اس میں ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر کی پوسٹ ہے, اس کے لیے تعلیم بھی دے دی گئی ہے. ایم بی بی ایس, بی ایس سی انجینئرنگ مکینیکل سول, ایم بی اے, بی بی اے. اور نمبر دو پہ ایمرجنسی آفیسر کے لیے جو تعلیم ہے وہ بھی ایم بی بی ایس, بی ایس سی انجینئرنگ مکینیکل سول, ایم بی اے, ماسٹر ان پبلک ہیلتھ اسکول سائنسز, بی بی اے آنر. اور تھرڈ پہ ہمارے پاس اسٹیشن ہاؤس انچارج کی پوسٹ ہے, اس کے لیے ایجوکیشن بی ایس سی, بی اے ود ڈپلوما ان ہیلتھ ٹیکنالوجی نرسنگ, ون ایئر ورک ایکسپیرئنس. کنٹرول روم انچارج کے لیے ماسٹر ڈگری, آفس اسسٹنٹ کے لیے بیچلر ڈگری ریکوائر ہے, اکاؤنٹس اسسٹنٹ کے لیے بی کام, ٹرانسپورٹ مینٹننس انچارج کے لیے ڈپلوما ان آٹو موبائل انجینئرنگ, شفٹ انچارج کے لیے ایف ایس سی ود ڈپلوما ان ایسوسیٹ انجینئرنگ, وائرلیس ٹیکنیشین کے لیے ایف ایس سی اور ڈپلوما ان الیکٹرانکس, لیڈ فائر ریسکیورز کے لیے ڈپلوما ان ایسوسیٹ انجینئرنگ, کمپیوٹر آپریٹر کے لیے گریجویشن, اور ڈائیونگ سپروائزر کے لیے ایف اے ود سپروائزری ایکسپیرئنس, ایمرجنسی میڈیکل ٹیکنیشین کے لیے پیرا میڈیکل ڈپلوما, ڈرٹ ریسکیورز کے لیے ڈپلوما ان ایسوسیٹ انجینئرنگ, فائر ریسکیورز کے لیے ڈپلوما ان ایسوسیٹ انجینئرنگ, الیکٹریکل ٹیکنیشین کے لیے ڈپلوما ان الیکٹریکل ٹیکنالوجی, ڈائیور کے لیے سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ, جونیئر کلرک کے لیے ایس ایس سی ود ٹائپنگ نالج, اور آٹو ٹیکنیشین کے لیے ڈپلوما سرٹیفکیٹ آٹو ڈیزل اور ریلیونٹ ایکسپیرئنس. تو نیچے اس کی مکمل اپلائی کرنے کی جو تفصیل ہے وہ بھی دے دی گئی ہے اور اس کا ایڈریس بھی دے دیا گیا ہے. اس کمنٹ باکس میں آپ اپنی رائے کا اظہار بھی کر سکتے ہیں. دوستو یہ تھی ان نوکریوں کی تفصیل اور آپ مزید آج کی اور پچھلی ڈیٹ کی تمام نوکریاں یہاں دیکھ سکتے ہیں. اور اگر آپ ان نوکریوں کی تفصیل کی الرٹ اپنی فیس بک پر حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے فیس بک پیج کو لائک کر لیجئے. دوستو اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک اور شیئر ضرور کیجئے اور چینل کو بھی سبسکرائب کرنا مت بھولیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.